हेलो एवरीवन, वेलकम टू HCK गाइड्स। आज हम एक फुली फंडेड इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में बात करने जा रहे हैं। ये इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है वो टर्की की गवर्नमेंट की तरफ से यानी गवर्नमेंट ऑफ टर्की की तरफ से ऑफर किया जा रहा है इंटरनेशनल स्टूडेंट को। और ये इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है वो ईच ईयर जो है वो ऑफर किया जाता है इंटरनेशनल स्टूडेंट को, ताकि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के थ्रू अपने एक्सपीरियंस को, अपने स्किल्स को एनहेंस कर सकें। और ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है ये स्टूडेंट के जो एक्सपेंस हैं बहुत सारे उनको कवर अप करता है, इंक्लूडिंग देयर अकोमोडेशन एक्सपेंस, इंक्लूडिंग देयर ट्रैवल एक्सपेंस एंड सो ऑन। और हम डिटेल में बात करें कि इंटर्नशिप प्रोग्राम एक्चुअली क्या है, कौन से इंटरनेशनल स्टूडेंट या एप्लीकेंट इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और इस इंटर्नशिप प्रोग्राम की आपने एप्लीकेशन किस तरह सबमिट करनी है, क्या चीज़ें हैं जो आपकी इंटर्नशिप की एप्लीकेशन को अच्छा कर सकती हैं, और कब तक आपने इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना है, यानी इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर अप्लाई करने की एप्लीकेशन डेडलाइन क्या है। तो स्टार्ट करते हैं कि जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है वो हमारे पास एक्चुअली क्या है। तो जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है दैट इज़ कॉल्ड लोकल इंटरनेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम। ये वो इंटर्नशिप प्रोग्राम है जो कि गवर्नमेंट ऑफ टर्किया की तरफ से, यानी जो टर्की है उसकी गवर्नमेंट की तरफ से ऑफर किया जा रहा है इंटरनेशनल स्टूडेंट को। अगर बात करें कि ये इंटर्नशिप प्रोग्राम के इंफॉर्मेशन के बारे में, तो आपने क्या करना है कि इस एड्रेस को आपने फॉलो करना है, और फॉलो करने के बाद यहाँ पर आपको इस इंटर्नशिप प्रोग्राम की सारी डिटेल मिल जाएगी। अब इस इंटर्नशिप प्रोग्राम को अंडरस्टैंड करते हैं कि इंटर्नशिप प्रोग्राम हमारे पास है क्या। तो जो लोकल इंटरनेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम है ये बेसिकली ईच ईयर जो है गवर्नमेंट ऑफ टर्किया की तरफ से ऑफर किया जाता है इंटरनेशनल एप्लीकेंट्स के लिए, ताकि उन्हें जो है वो एक ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए लोकल गवर्नेंस के अंदर। और ना सिर्फ ये बल्कि जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है ये अलाउ करता है कि जो पार्टिसिपेंट हैं फ्रॉम यूरोप, एशिया, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, उन्हें चांस मिलता है कि इन एरिया से, इन रीजन से एप्लीकेंट जो हैं इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर अप्लाई कर सकें और अपना जो एक्सपीरियंस है, अपने जो स्किल्स हैं उनको एनहेंस कर सकें। और ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है दैट इज़ लोकल इंटर्नशिप इंटरनेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम, जिसको इंटरनेशनल लोकल अथॉरिटीज़ इंटर्नशिप प्रोग्राम भी कहते हैं। ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है ये अलाउ करता है कि वो एप्लीकेंट जो न्यू ग्रेजुएट हैं या वो स्टूडेंट जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, वो स्टूडेंट जो हैं इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी यूनिवर्सिटी के अंदर हैं और अपने लास्ट ईयर में हैं, तो भी आप इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो न्यूली ग्रेजुएट हैं, तो भी आप जो है इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर कंसीडर की जाती हैं स्टूडेंट की सिलेक्शन के लिए। उसमें से जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ऑब्वियसली ग्रेड पॉइंट एवरेज होता है स्टूडेंट का, जिसे जीपीए कहा जाता है। और ये देखा जाता है कि स्टूडेंट की जो इंग्लिश प्रोफिशेंसी है वो कितनी अच्छी है। और सबसे बड़ी बात कि स्टूडेंट की मोटिवेशन को देखा जाता है कि स्टूडेंट इस प्रोग्राम के लिए क्यों अप्लाई करना चाहता है, उसकी मोटिवेशन क्या है। इन अदर वर्ड हम ये कह सकते हैं कि जो स्टूडेंट का इंटेंट है, जो मोटिवेशन है, वो एक इम्पोर्टेंट फैक्टर प्ले करता है कि स्टूडेंट की इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर सिलेक्शन हो सके। अगर बात की जाए कि बेनिफिट कौन से मिलते हैं, तो ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है ये जितने भी एक्सपेंस हैं स्टूडेंट के, यानी वो पार्टिसिपेंट, वो एप्लीकेंट जो इस इंटर्नशिप प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनका जितना भी एक्सपेंस है इंक्लूडिंग द ट्रैवल एक्सपेंस, इंक्लूडिंग द अकोमोडेशन एक्सपेंस, और भी बाकी एक्सपेंसेस जो कि उस पार्टिसिपेंट से रिलेटेड होंगे ताकि वो इस प्रोग्राम के अंदर पार्टिसिपेट कर सकें, वो सारे एक्सपेंसेस जो हैं यूनियन ऑफ म्यूनसिपैलिटीज़ ऑफ टर्किया की तरफ से कवर किए जाते हैं। और जब ये प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता है, यानी जब ये इंटर्नशिप प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता है, तो एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाता है उसको, यानी एक सर्टिफिकेट जो है एज अ रिवॉर्ड पार्टिसिपेंट को, एप्लीकेंट को, स्टूडेंट को जो है प्रोवाइड किया जाता है जब ये इंटर्नशिप प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता है। अगर बात करें कि इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर स्टूडेंट क्या लर्न करेंगे, तो ये वो कुछ लर्निंग कंटेंट है
کا جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بینیفٹ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں یا ان چیزوں کا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایکسپیرینس گینس کر سکتے ہیں اس انٹرنشپ پروگرام کے تھرو. جسٹ لائک فنڈامنٹل ویلیوز آف لوکل گورنمنٹ, لوکل ڈیموکریسی اینڈ پارٹیسپیشن, social and cultural activities of local governments, global and regional organization of local governments and sustainable development goals, comparative local governments in Turkey, CV preparation and interview techniques. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے بارے میں اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ ٹیچ کیا جائے گا, یا اسٹوڈنٹ کو ان چیزوں کے بارے میں ایکسپیرینس پرووائڈ کیا جائے گا, اور اسٹوڈنٹ ان چیزوں کو لرن کریں گے اس انٹرنشپ پروگرام کے دوران. تو اگر بات کریں کہ اپلیکیشن ریکوائرمنٹس ہمارے پاس کون سی ہیں اگر ہم نے اس انٹرنشپ پروگرام کے اندر اپلائی کرنا ہے, تو جیسا کہ پہلے بھی میں نے بتایا کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو اسٹوڈنٹ کی سلیکشن کے اندر امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہیں. تو ان میں سے ایک چیز جو ہے ہمارے پاس وہ ہے انگلش کی پروفیشنسی. تو اگر آپ کے پاس آپ گڈ کمانڈ ہولڈ کرتے ہیں انگلش لینگویج کی, اور اگر آپ کے پاس انگلش لینگویج کی پروفیشنسی ہے, اس کے اندر اچھی آپ کو کمانڈ ہے, تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ اپلیکیشن ریکوائرمنٹ کے اندر آپ کے پاس ہونی چاہیے. اگر بات کریں کون لوگ یا کس اسٹڈی ایریا کے لوگ جو ہیں یعنی اپلیکنٹ یا اسٹوڈنٹ جو ہیں اس انٹرنشپ پروگرام کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, تو جیسا کہ پہلے بتایا کہ وہ اسٹوڈنٹ جو لاسٹ ایئر میں ہیں اپنی یونیورسٹی کے اندر, یا وہ اسٹوڈنٹ جو نیولی گریجویٹ ہوئے ہیں, وہ اسٹوڈنٹ اس انٹرنشپ پروگرام کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور وہ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ ان اسٹڈی ایریاز سے ہونے چاہیے تاکہ وہ اس انٹرنشپ پروگرام کے اندر اپلائی کر سکیں. وہ لاء کے اسٹوڈنٹ ہو سکتے ہیں, اکانومکس کے ہو سکتے ہیں, اربن اینڈ ریجنل پلاننگ ہو سکتی ہے, سوشولوجی ہو سکتی ہے, اسٹیٹسٹک ہو سکتی ہے, کمیونیکیشن ہو سکتی ہے, پولیٹیکل سائنس ہو سکتی ہے, انٹرنیشنل ریلیشنز ہو سکتی ہے, اسی طرح ایڈمنسٹریٹو سائنسز کے اسٹوڈنٹ ہو سکتے ہیں. اور اس طرح کی اور بھی کچھ اگر ریلیٹڈ فیلڈز ہیں تو ان ریلیٹڈ فیلڈ سے بھی یا ادر ریلیٹڈ فیلڈ سے بھی جو اپلیکنٹ ہیں جو کہ اپنے لاسٹ ایئر میں ہیں یونیورسٹی کے یا نیولی گریجویٹ ہوئے ہیں, وہ اپلیکنٹ اس انٹرنشپ پروگرام کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ تھی انفارمیشن اس انٹرنشپ پروگرام کے بارے میں جس کو ہم لوکل انٹرنیشنل انٹرنشپ پروگرام کہتے ہیں یا انٹرنیشنل لوکل اتھارٹیز انٹرنشپ پروگرام کہتے ہیں, جو کہ آفر کیا جا رہا ہے گورنمنٹ آف ترکیہ کی طرف سے. اب بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس انٹرنشپ پروگرام کے لیے اپلائی کرنا ہے تو کس طرح سے اپلائی کرنا ہے, اور اپلیکیشن ڈیڈ لائن کیا ہے, اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز کہ اس انٹرنشپ پروگرام کا ڈیوریشن کب سے کب تک ہوگا. تو جیسے ہی آپ اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہاں پر آپ کو پاس مینشن ہے کہ جو 2023 کی جو اپلیکیشن ہے فار دا لوکل انٹرنشپ پروگرام وہ اوپن ہو چکی ہیں, اور اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے تو آپ جو ہے اس لنک کو وزٹ کریں گے. تو جیسے ہی آپ اس لنک پر آئیں گے تو یہاں پر 2023 کی جو اپلیکیشن ہے اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن مل جائے گی. یہ ساری وہ چیزیں جو ابھی ہم نے آلریڈی ڈسکس کی ہیں. اگر بات کی جائے کہ جو پروگرام ہے اس کا ڈیوریشن جو ہے وہ کب سے کب تک ہوگا, تو یہ جو انٹرنشپ پروگرام ہے it will be held from 20th اگست ٹو 27th اگست 2023. تو اس ڈیوریشن کے دوران جو ہے یہ انٹرنشپ پروگرام جو ہے وہ کیری آؤٹ کیا جائے گا. اور اگر بات کی جائے کہ اپلیکیشن ریکوائرمنٹس کی, تو اس کے بارے میں ہم بات کر کے آ چکے ہیں کہ کون لوگ اپلائی کر سکتے ہیں, کیا چیزیں میٹر کرتی ہیں. اور اگر بات کی جائے ڈیڈ لائن کیا ہے, تو جو ڈیڈ لائن ہے تاکہ ہم اس لوکل انٹرنیشنل انٹرنشپ پروگرام 2023 کے لیے اپلائی کر سکیں, اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کر سکیں, دیٹ از 16 جون 2023. تو اس ڈیڈ لائن تک آپ نے اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کرنا ہے, اور اگر آپ اس ڈیڈ لائن تک اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ نہیں کریں گے تو آپ کی اپلیکیشن کو کنسیڈر نہیں کیا جائے گا. تو اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو چانس مل سکے کہ آپ ترکیہ کے اندر یعنی ٹرکی سے جا کر اپنا انٹرنشپ پروگرام پرفارم کریں یا ایکسپیرینس گین کریں کسی انٹرنشپ پروگرام کا, تو آپ کو اس ڈیڈ لائن تک اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ جو ہیں اس طرح کی کچھ فیلڈز یا اس سے ریلیٹڈ کچھ فیلڈز جو ہیں اس کے اسٹوڈنٹ ہیں یا ان کے لاسٹ ایئرز کے اندر ہیں, آپ یونیورسٹی کے اندر اگر ہیں لاسٹ ایئر کے اندر. اور اگر بات کریں اپلائی کس طرح سے کرنا ہے, تو اس پروگرام کے اندر اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اس لنک پر کلک کرنا ہے, اور جیسے ہی آپ اس ایڈریس کو فالو کریں گے تو یہاں پر آپ کو ایک فارم مل جائے گا, اور اس اپلیکیشن فارم کے اندر آپ نے اپنی ڈیٹیل پرووائڈ کرنی ہے, اور کچھ سٹیپس کے بعد کچھ سمپل سے سٹیپس کے بعد آپ اپنے اپلیکیشن کو سبمٹ کروا پائیں گے.
تو یہ تھی آج کی اپرچونٹی دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا انٹرنشپ پروگرام ان ٹرکیہ، کہ کس طرح سے آپ اگر ٹرکیہ سے اپنا جو انٹرنشپ پروگرام ہے اسے کیری آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو کس طرح سے جو ایک انٹرنیشنل اپلیکینٹ ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں، اور نمبر آف بینیفٹ جو ہیں وہ آپ کو آفر کیے جائیں گے، انکلوڈنگ کہ جتنا بھی آپ کا ایکسپینس ہے وہ اس انٹرنشپ پروگرام کی طرف سے کورڈ اپ کیا جائے گا۔ تو اگر آپ کو یہ انٹرنشپ پروگرام کی انفارمیشن اچھی لگی ہے اور اگر آپ اس پروگرام کے اندر انٹرسٹڈ ہیں تو آپ اس انٹرنشپ پروگرام کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آج کی اپرچونٹی کے لیے اتنا ہی، آئی ہوپ کہ یہ انٹرنشپ پروگرام کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں آپ کو کسی نئی اپرچونٹی کے ساتھ۔ سو ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔